أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا آمين या रब्बल आलमीन मफ़ऊल की इक़साम हम पढ़ रहे थे तो बस उसको मैं सिर्फ़ उनका नाम और डेफ़िनेशन करके हम आगे चलते जाएँगे क्योंकि हम कर चुके हैं सारी। तो मफ़ऊल बिही था सबसे पहले, मफ़ऊल वही होता है जिस पर काम हुआ है। मफ़ऊल बिही जिसके ऊपर डायरेक्ट काम हो, वो बिही बिही नाम से ही हमें अगर इनके नामों को हम अच्छे से देख लेंगे ना तो हमें इनकी आसानी से वो डेफ़िनेशंस भी याद रह जाएँगी कि जिसके साथ काम वाक़या हो, जिस पर काम वाक़या हो। और ज उसकी मिसाल एक देख लेते हैं, ख़लक़ल्लाहुस्समावाति वल अर्द बिल हक़्क़ि अल्लाह ताला ने आसमानों और ज़मीन को हक़ के साथ पैदा किया। तो किसको पैदा किया? आसमानों को, पैदाइश का काम डायरेक्ट आसमानों पर हो रहा है, आसमानों को और ज़मीन को। तो ये दोनों मफ़ऊल बिही हैं। और हाँ, ठीक है। हाँ, बाज़ औक़ात 2 मफ़ऊल बिही भी हो जाते हैं, ठीक है? यानी जितनी भी चीज़ों पे डायरेक्ट काम हो रहा है, वो सारी चीज़ें मफ़ऊल बिही होंगी। मफ़ऊल फ़ीही, फ़ीही नाम से ही हमें पता चल रहा है जिसमें, फ़ीही उसमें, यानी जिसमें काम हुआ है और वो क्या 2 चीज़ें हो सकती हैं, या तो किसी वक़्त में काम हुआ है या किसी जगह पर काम हुआ है, ठीक है? किसी जगह में काम हुआ है। तो इसलिए और जो वक़्त और जगह बताए उसको हम ज़र्फ़ कहते हैं। और जो हमारी क्लास चल रही है ना फ्राइडे की, मैं बस ऐसे ही बताती चलूँ आपको शाह साहब के साथ, उसमें हम ज़र्फ़ ही कर रहे हैं, उसमें हम मफ़ऊल फ़ीही ही कर रहे हैं और आज उसकी एक्सरसाइज़ेज़ सॉल्व करनी है हमने। तो ख़ैर ज़र्फ़ 2 तरह के होते हैं ना, ज़र्फ़ ज़मा और मकान। जो अ, वक़्त बताए वो ज़र्फ़ ज़मा है, ज़माना बताता है, यानी लैलन, इशाअन। तो इस तरह ये नकिरा में होगा और तन्वी यानी नस्ब, हालत नस्ब में होगा। सारे मफ़ऊल हालत नस्ब में होंगे, ठीक है? तो सबाहन सुबह के वक़्त, मसाअन शाम के वक़्त, दुहन दिन चढ़े, दोपहर के वक़्त यानी जैसे, ठीक है? तो ये सारे जो वक़्त बताते हैं ये मफ़ऊल हैं। कौन से मफ़ऊल हैं? मफ़ऊल फ़ीही, क्योंकि इसमें वक़्त बताया जा रहा है और इनको ज़र्फ़ ज़मा भी कहते हैं। ये अस्मा हैं जो ज़र्फ़ ज़मा होते हैं और ये मफ़ऊल बनकर आते हैं। अच्छा, ज़हाँ अगर तो हर्फ़े जारा कोई पीछे आ जाएगा तो फिर यकीनन वो उसकी वज़ह से वो हालत जर में चला जाएगा, वरना हमेशा हालत नसब में ही होंगे। ठीक है, ज़र्फ़ मकान जो जगह बताए कि किस जगह पर काम हुआ। फ़ौक़ा ऊपर हुआ, तहता नीचे हुआ, ठीक? मआ उसके साथ हुआ, यमीनन दाएँ तरफ या बाएँ तरफ, ग़रबन मग़रिब की तरफ, राइट? ये सारे हैसु जहाँ, यानी जहाँ ये काम हुआ, राइट? तो ये सारे जो हैं ज़र्फ़े मकान हैं जो कि मफ़ऊल फ़ीही बनकर आते हैं। ठीक हो गया। अच्छा, ये कुछ जो है यहाँ हा हुना या हुनाका, हुनालिका वहाँ, उस वक़्त, सम्मा उस जगह या वहाँ, ये सारे इसमें इशारा है लेकिन ज़र्फ़ के मानी भी इसमें पाए जाते हैं। ठीक है? है तो इसमें इशारा ये कि वहाँ, लेकिन वहाँ अगर हम जगह की तरफ इशारा कर रहे हैं तो ज़ाहिर है कि वो जगह भी है कि ये फ़र्ज़ करें खुदा न यानी तुम कहाँ बैठ के पढ़ रहे हो? वहाँ, ठीक? तो वो काम होने का भी है कि वहाँ पढ़ाई हो रही है, काम उस जगह हो रहा है, तो इसलिए ये ज़र्फ़ के इसमें सेंस भी है और ये मफ़ऊल बनकर भी आएगा, लेकिन बेसिकली ये इसमें इशारा भी है। ठीक है। जैसे अल जन्नतु तहत अक़दामिल उम्महात, जन्नत माँओं के कदमों के नीचे है, तहता नीचे है, जगह बताई जा रही है ना, ठीक है? तो ये मफ़ऊल फ़ीही कहलाएगा, ठीक है? और कुछ बहुत सारे मफ़ऊल फ़ीही जो हैं वो मबनी होते हैं। अब ये तहता है ना, आपको कभी भी तहती, तहतू नज़र नहीं आएगा, ये तहता ही होता है हमेशा। बहुत सारे मफ़ऊल फ़ीही, बहुत सारे ज़र्फ़ मबनी होते हैं, लेकिन कुछ जो हैं वो मुअर्रब भी होते हैं, सारे नहीं होते। जैसे क़ब्ला है ना, क़ब्ला या क़ब्लू भी आपको नज़र आएगा, मिन क़ब्लु, राइट? तो क़ब्ला भी नज़र आएगा। क़ब्ला और बादा ज़र्फ़ ज़मा और मकान दोनों के तौर पर इस्तेमाल होते हैं, ठीक है? जैसे अगर हम कहें कि आपका घर कहाँ है? मेरा घर मस्जिद से पहले है, यानी हम लोकेशन बता रहे हैं कि जब आप इधर से अगर जाएँगे, तो जो मस्जिद आएगी उससे पहले मेरा घर है ना? तो पहले का लफ्ज़ जब मैं बोलूँगी तो वो ज़र्फ़े मकान के तौर पर भी हो जाएगा, मस्जिद से पहले है मेरा घर, ठीक? या फिर अगर मैं कहूँ कि मैं फ़जर की नमाज़ से पहले उठी फॉर एग्ज़ाम्पल, तो पहले उस वक़्त मैं वक़्त बता रही हूँ, ठीक है? तो क़ब्ला और बादा
یہ دونوں ظرف زمان اور مکان دونوں طرح استعمال ہوتے ہیں. اچھا اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ بھی اچھا مضاف بن کر آتے ہیں اور مضاف بھی بن کر آتے ہیں اور حالت نصب میں ہوتے ہیں، لیکن اگر ان سے پہلے کوئی حرف جارہ آ جائے، ٹھیک ہے، جو کہ عام طور پر من ہوتا ہے، تو پھر یہ حالت جر میں چلے جاتے ہیں. ٹھیک، یعنی من قبلی. لیکن اگر ان کا مضاف الیہ محذوف ہو تو پھر ان پر پیش آتی ہے، یعنی قبلو اور بعدو اس شکل میں یہ مبنی بن جاتے ہیں، یہ مبنی علی الضم ہوتے ہیں اس وقت. ٹھیک ہے، اگر یعنی اکیلے آ رہے ہوں سمجھ لیں، کیونکہ مضاف الیہ جو ہے وہ محذوف ہوگا، وہ نہیں نظر آئے گا ہمیں، تو پھر یہ مبنی علی الضم ہوتے ہیں، بعدو اور قبلو دونوں. ٹھیک ہے، مفعول حال یا اس کو صرف حال بھی کہتے ہیں. یہ بھی ہم نے دیکھ لیا تھا کہ کسی فاعل یا مفعول دونوں میں سے کسی کی بھی حالت کو بیان کرنے کے لیے اگر کوئی اسم آئے تو اس کو حال کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اور وہ مفعول ہوگا کہ کس حالت میں کام ہو رہا ہے. اور جس کا حال بیان کیا جا رہا ہے اسے ذوالحال کہتے ہیں، وہ ہمیشہ معرفہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ذوالحال جو ہے وہ ہمیشہ معرفہ ہوتا ہے، اور حال جو ہے وہ ہمیشہ نکرہ کی شکل میں آتا ہے اور نسب کی شکل میں آتا ہے. ٹھیک، اچھا ایک اگزامپل یہ دیکھ لیتے ہیں، الذین یذکرون، وہ لوگ جو ذکر کرتے ہیں، اللہ کا. جی کوئی بتائے گا مجھے اللہ یہ حالت نصب میں ہے، یہ کیوں حالت نصب میں ہے، اور ہاں کیا ہے یہ؟ آگے قیام و قعودن تو ہم بعد میں دیکھتے ہیں. یہ جی اللہ مفعول به ہے، جی مفعول بھی ہے، کیونکہ اللہ کو یاد کیا جا رہا ہے، ڈائریکٹ کام اللہ پر ہو رہا ہے، یہ ڈائریکٹ مفعول مفعول ہے. ہی ہے بالکل. اور قیام و قعودن، اب یہ حالت بیان ہو رہی ہے نا، کہ جی کھڑے ہوئے یہ مفعول اور حال ہوں گے. بیٹھے ہوئے، یہ مفعول حال ہو گیا بالکل. اور یہ کس کا حال بیان ہو رہا ہے، فاعل کا یا مفعول کا؟ جی فاعل کا، فاعل کا. جو لوگ یاد کرتے ہیں وہی کھڑے رہتے ہیں نا، ہاں ان فاعل اور کا حال مفعول بیان دونوں ہو رہا کا، جی جی بالکل. لیکن میں یہی کہہ رہی ہوں نا کہ مفعول کا حال بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو ہمیں یہ ریکگنائز کرنا ہے کہ یہاں پر اس جملے میں کس کا حال بیان ہو رہا ہے. فاعل کی حالت بھی بیان ہو سکتی ہے، مفعول کی حالت بھی بیان ہو ہے. سکتی ہے، مفعول بھی کی لیکن یہاں حالت بیان فاعل ہو، کی ہو رہی ہے. یہاں پہ فاعل کی ہو رہی ہے بالکل، کہ وہ لوگ جو ذکر کرتے ہیں کھڑے ہوئے اور بیٹھے ہوئے. ٹھیک، تو یہاں پہ فاعل کی حالت بیان ہو رہی ہے. مفعول لہو، لہو جیسے کہ نام سے ہی پتہ چل رہا ہے، اس کے لیے، یعنی کس کے لیے کوئی کام ہو رہا ہے، کس وجہ سے کام ہو رہا ہے، اس کا مقصد یا وجہ بتانے کے لیے جب مفعول آئے وہ مفعول لہو کہلاتا ہے. وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ، اور نہ تم قتل کرو اپنی اولاد کو، خشیت املاق، ڈر کی وجہ سے. خشیت ڈر کو کہتے ہیں. تو چونکہ اس وجہ سے نہ قتل کرو تو یہ بھی حالت نصب میں آئے گا، خشیتا. رائٹ، خشیتو نہیں آ سکتا کیونکہ مفعول ہے، اور کون سا مفعول ہے؟ مفعول لہو ہے. اور یہ مضاف بھی بنا ہوا ہے کہ مضاف الیہ اس کا ہے املاک، بھوک کے ڈر کی وجہ سے، تنگ دستی کے ڈر کی وجہ سے. ٹھیک ہو گیا. بس ایک ایگزامپل کافی، آگے چلتے ہیں. تمیز، یہ بھی ہم نے پڑھ لیا تھا، دوسری بک میں سے بھی پڑھ لیا تھا. ایسا منصوب اسم، یہ بھی ایک اسم ہوتا ہے، حالت نصب میں ہوتا ہے، جو مختلف پہلوؤں کے لحاظ سے کسی چیز کو واضح کرنے کے لیے آئے. ٹھیک، اور تمیز ہم نے دیکھا تھا کہ غلط اور صحیح میں فرق کرنے کو تمیز کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، پہچاننے کو تمیز کہا جاتا ہے، کہ جو انسان پہچان لے صحیح ایٹیچیوڈ کو، وہ تمیز ہوتی ہے. تو تمیز یہاں پہ، یا کوئی چیز نہیں کلیئر تو اس کے لیے وہ کلیئر کر دے اس کو، وہ تمیز ہوتی ہے. تو تمیز کا ترجمہ عموماً کے لحاظ سے اس طرح کیا جاتا ہے، یا کے اعتبار سے. ٹھیک، اچھا. تو اس میں شیخ صاحب نے اس طرح بتایا تھا کہ کوئی ایمبیگوٹی ہوتی ہے، یعنی اگر وہ لفظ ہم نہ لائیں تو وہ ایمبیگوٹی رہتی ہے، بات واضح نہیں ہوتی، اور وہ ایک ایسا اسم ہم لے آتے ہیں جس سے بات واضح ہو جاتی ہے. ٹھیک، تو وہ تمیز کہلاتا ہے. جیسے اگر میں صرف اتنا کہوں، ربی زدنی، اے رب مجھے زیادہ کر دے، بھی کس چیز میں زیادہ کر دے. ٹھیک، تو آگے علم جب آ گیا، علم میں زیادہ کر دے، علم کے لحاظ سے مجھے بڑھا دے، تو یہ علماً آ کر وہ کلیئر ہو گئی بات کہ کس چیز میں زیادہ کرنا ہے. ٹھیک ہے،
अच्छा, तो इसलिए इसको तमीज़ कहते हैं कि बात वाज़ेह हो गई। अना अक्सरु मिनका मालन, अना अक्सरु मिनका, मैं तुमसे ज़्यादा हूँ। किस चीज़ में ज़्यादा हूँ? मालन, माल के लिहाज से, यानी मेरे पास माल ज़्यादा है। व अअज़्ज़ु, और ज़्यादा मज़बूत हूँ, नफ़रन, यानी नफ़री के एतबार से। नफ़री किसको कहते हैं? ग्रुप को, ग्रुप ऑफ पीपल, ठीक है? जत्था भी लिखा हुआ है जिसका तर्जुमा। ज़्यादा मज़बूत हूँ जत्थे के लिहाज से। तो जो मतलब किस लिहाज से कोई चीज़ है वो आकर उसको वाज़ेह कर देता है, एक ऐसा इस्म हालत नस्ब में होगा, उसको हम उसको हम तमीज़ कहेंगे, ठीक है? अच्छा, मफ़ऊल मुतलक़। मफ़ऊल मुतलक़ क्या था? ये मस्दर आते हैं, मफ़ऊल मुतलक़ मस्दर होता है, और हमें पता है कि मस्दर क्या है? मस्दर काम का नाम है, ठीक है? किसी काम का नाम, और ज़ाहिर है फिर अगर काम का नाम है तो उसमें रूट वर्ड में ना वही वर्ब के, उसी फ़ेल के लेटर्स उसमें मौजूद होंगे, ठीक? तो और फिर ये अपनी ये 2-3 वजूहात से, इनकी 2-3 वजूहात हैं कि ये क्यों मफ़ऊल मुतलक़ आता है। ये ताकीद के लिए आता है, ठीक है? वही जो फ़ेल हुआ है ना पहले उस जुमले में, जो फ़ेल की बात हो रही है उसकी ताकीद के लिए आता है, या फ़ेल की नौइयत बताने के लिए आता है, ठीक है? उसको फ़ेल मुतलक़ कहते हैं। मिसाल देखें तो बात वाज़ेह हो जाएगी, और इसका देखें तर्जुमा बहुत, या बिल्कुल, बहुत खूब, पूरा-पूरा, यानी मतलब उसी पे एम्फसाइज़ करना होता है, जो फ़ेल हुआ होता है ना, उसी को ताकीदन उसकी बात करनी होती है, क्योंकि ताकीद के लिए आता है। वमकरू, और उन्होंने मकर किया, मकरन, मकर करना। देखिए मकरन, हालाँकि मकरू कहा तो पता चल गया कि हाँ, उन्होंने मकर किया, उन्होंने चाल चली, राइट? लेकिन मकरन आगे उसी रूट वर्ड का एक और मस्दर भी आ गया। तो ये इससे पता चला कि ये ताकीद के लिए आया है, और देखें तर्जुमे में क्या लिखा हुआ है कि उन्होंने चाल चली खूब, यानी खूब, अच्छी तरह, या खूब उन्होंने चाल चली। व मकरना मकरन, और हमने भी तदबीर की। अल्लाह ताला अगर कह रहे हैं तो मकर, कुछ लोग कहते हैं कि नहीं इस्तेमाल करना चाहिए अल्लाह ताला के लिए लफ्ज़, ठीक है? तो बहरहाल तदबीर हम इस्तेमाल कर सकते हैं लफ्ज़, और हमने भी तदबीर की, मकरन खूब तदबीर करना। ठीक? तो ये इस तरह से मतलब मफ़ऊल मुतलक जो है वो ताकीद के लिए आता है, उसी फ़ेल के ही उसी का मस्दर जो है वो आ जाता है आगे, वहुम ला यशऊरून, और वो शऊर नहीं रखते। सुम्मा शक़, ये आखिरी पारा में आपको आखिरी 28 वगैरह 29, 7 में आपको ये 30th पारा में बहुत ये मिलेंगे मफ़ऊल मुतलक। सुम्मा शक़क़नल अर्द शक़्क़ा, और फिर हमने ज़मीन को फाड़ा, शक़्क़ा फाड़ना, ये इस्म है, सॉरी मस्दर है, तो यानी हमने ज़मीन को अच्छी तरह फाड़ा, ये इसका मानी आ गया, ठीक है? ये देखिए सारी कितनी एग्ज़ाम्पल्स दी हुई हैं। सूरह फ़ज्र की, इज़ा दुक्कतिल अर्दु दक्कन दक्का, और जब ज़मीन को कूट दिया जाए, दक्का होता है कूटना, यानी किसी चीज़ को ऊपर मार के कुछ तोड़ा जाए, यहाँ पे लिखा है, वैसे कूटना भी इसका मतलब है, जब ज़मीन को कूट दिया जाएगा, यानी उस पे मार-मार के उसको, दक्कन दक्का 2 दफ़ा आया है देखें, खूब अच्छी तरह जब ज़मीन को तोड़ा जाएगा। अल्लाह, और बिल्कुल फ्लैट हो जाएगी। अभी तो ज़मीन कैसे है? हमें पता है ना, ओवल है, और मतलब 3D है, और उसकी शक्ल देखें। लेकिन क़यामत के दिन इसको बिल्कुल फ्लैट कर दिया जाएगा। ठीक है। चलें, काफ़ी हो गया मेरा ख़्याल है अल्हम्दुलिल्लाह। ये हमने सारे कर लिए थे, सिर्फ़ एक क्विक रिवीजन थी उनकी। अस्माए मुश्तक़्क़ा, मुश्तक़ यानी कहते हैं कि लिए हुए। देखिए फ़ेल से निकाले गए इस्मों को अस्माए मुश्तक़्क़ा कहते हैं, ठीक है? जो फ़ेल से मुस्तफ़ा निकाले। जी। जी, सॉरी मैं आपको डिस्टर्ब कर रही हूँ। नो, नो, नो वरीज़। ये थोड़ा-सा मैं इसमें ऐड करूँ अगर आपकी इजाज़त हो श्योर, तो? बिल्कुल, बिल्कुल, मोस्ट वेलकम। किसमें? देखिए यही जो मफ़ऊल हम पढ़ रहे हैं, ये अभी तो हमने हाँ, ये पढ़ा कि जो इस्म की मफ़ऊल में मतलब हालत नस्ब में जाने की क्या-क्या कंडीशंस हैं। जी। तो उसके अलावा भी 5 और हैं। हुँ, हुँ। जैसे इन्ना का इस्म होता है ना, वो भी हालत नस्ब में मिलेगा। हाँ, हाँ, वो तो मंसूबात अगर हम पढ़े ना, हाँ, बिल्कुल हाँ, ठीक, कि हालत वो भी नस्ब में सिर्फ़ मफ़ऊल नहीं होता, दूसरे हाँ, कुछ अस्मा भी हो सकते हैं, बिल्कुल ठीक। जी। हुँ।
ایک ماں اور لا کے بعد بھی جو لفظ آئے گا وہ بھی ہمیں حالت نصب میں ملے گا مفعول کے علاوہ. بس میں نے کہا یہ جی تھوڑی جی سی چیزیں تھوڑا ہاں ہم کیونکہ پڑھ وہ لیں تو اس کے جی جی ساتھ کنٹینیوشن ہو جائے. بالکل اس کو میں مطلب کلیئر کر دوں کہ جب ہم مفعول کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جملہ فعلیہ کی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے کیونکہ جملے کی بیسیکلی دو اقسام ہے نا, تو جملہ فعلیہ میں جو ہمیں منصوبات ملیں گے نا, حالت نصب میں چیزیں ملیں گی, تو وہ کوئی نہ کوئی مفعول کی کیٹیگری ہوگی. ہم اس طرح اس کو زیادہ آسانی کر سکتے ہیں اپنے لیے. ٹھیک ہے جملہ ٹھیک ہے. فعلیہ میں جو ہمیں حالت نصب کی چیزیں ملیں گی وہ کوئی نہ کوئی مفعول کی قسم ہوگی. ٹھیک, اور جو ابھی آپ بتانے جا رہی ہیں یہ وہ جملہ جملہ اسمیہ ہو اسمیہ گیا. میں. ہاں جملہ ٹھیک ہے. اسمیہ میں جو ہمیں حالت نصب میں چیزیں ملیں گی اس کی وہ ڈفرینٹ ریزنز ہو سکتی ہیں جو ابھی آپ بتانے جا رہی ہیں. ٹھیک ہے, تو ایک تو آپ نے کہا کہ جو جملہ اسمیہ انا سے شروع ہو رہا ہو. بالکل ٹھیک. ہاں اس کی اگزامپل ایک میں نے یاد کی ہے کہ اشہد ان محمدن عبدہ, ہاں یعنی انا اللہ کے بعد محمدن ہوں وہ حالت نصب میں ہمیں ملے گا. بالکل اور پھر ماں اور لا, اس کی جو اس میں بھی ماں کے بعد اور لا کے بعد بھی جو آئے گا کلمہ وہ بھی ہمیں حالت نصب میں ملے گا. جیسے لا الہ الا اللہ. ہاں لا ایگزیکٹلی الہ ایگزیکٹلی الہ رائٹ, الہ الہ نہیں ہے. الہو نہیں ہے. بالکل ہوں بالکل. اچھا, اور پھر جو لائے نفی ہوگا نا, سورہ بقرہ کی جو آیت ہے, آیت نمبر 2, لا ریب فیہ, لا تو ریب لا فیہ. کے بعد ہاں وہ بھی جو ہے وہ لائے نفی جنس کا اسم وہ بھی ہمیں مفعولی حالت مطلب حالت نصب میں ملے گا. اور اور یہ پھر اس کے دونوں کے بعد تقریباً یہی معنی ہے, لا اور ما جو بھی آپ کہہ رہی ہیں نا, جو ہم نے ہاں کہا جی کہ جی جی ہاں ابھی لا کی ایک اگزامپل یہ خیر دونوں آئی ہیں, ماں کی نہیں آئی. ہاں ہاں ایک ان دونوں میں یہ فرق ہے کہ جو لا ہے نا وہ اس اسم کی نفی کرے گا, اور جو لا ریبا وہ پورا جو جملہ ہوگا نا پورا اس کی نفی کر دے گا. اب مطلب یہ مجھے تھوڑا سا یہاں کنفیوژن ہو رہا تھا, جیسے لا ریبا فی ہی ہے نا, اور ہوں اس یہ جو لسان القرآن ہے نا اس میں لکھا ہوا تھا, ابھی کمرے میں رکھی ہوئی ہے, اور ہوں جو لا ہے وہ دونوں الگ کیٹیگریز میں دیے ہوئے ہیں. اچھا ہاں ان کی الگ الگ کیٹیگریز ہے, مطلب الگ ہیڈنگز جو ہے نا ان کی ڈفرینٹ ہے, تو وہ اس کو کیسے ڈفرینشیٹ کریں گے یہ پھر ذرا بتا دیجیے گا نیکسٹ کلاس میں. اچھا ٹھیک انشاءاللہ. ہے, وہ الگ الگ کیٹیگریز ہے. اور پھر جو چوتھی انہوں نے بتائی ہے وہ کانا جو ہے نا, کانا کی خبر انہوں نے بتائی ہے. ایک تو انا کا اسم حالت نصب میں جائے گا, اور ایک کانا کی کانا خبر کی خبر حالت جائے گی. نصب. بالکل. جیسے کانا حامدن صالحن, ہوں تو وہ صالحن اس کی خبر ہے تو وہ حالت نصب میں منصوب ہو جائے گی. ہوں اور جو پانچواں اس میں ہے کہ وہ منادا جو ہوگا وہ مضاف میں ہوگا. یہ تو کافی بار ہم پڑھ چکے ہیں, جیسے یا ہوں جیسے عبداللہ ہوتا ہے لیکن یا لگ جائے گا تو پھر عبداللہ ہو جائے گا. تو ہوں جملہ اسمیہ میں ہم جو مفعول کی جو حالت ہوگی وہ دیکھیں گے حالت نصب میں یہ جملہ کنڈیشن وہ. اسمیہ میں مفعول نہیں ہوگا. ہاں جملہ اسمیہ میں مفعول نہیں ہوگا. ہاں سوری, جملہ اسمیہ میں مفعول نہیں ہوگا. ہاں ہاں فعل وہ جملہ اس کے فعلیہ بعد میں بھی ہاں مفعول ہوگا. ہاں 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 جی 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 جی, خبر اور وہ جو اس کی ہاں خبر اور مبتدا جو ہوتا ہے نا, ہاں مبتدا تو اس میں ہوتا بھی ہاں ہے. مبتدا یہ خبر مبتدا دونوں حالت رفع میں ہی ہوتی ہے, لیکن یہ کنڈیشن جو آپ نے بتائی اگر یہ آ جائیں تو وہاں پہ بھی آپ کو حالت نصب کے اسم ملیں گے. ٹھیک ہے جی بالکل ٹھیک. جی بارک اللہ بس فیک. یہی بارک صحیح ہے. اللہ. یہ سارے جو ہیں ان ما لا, ان سے پھر ترجمہ جو ہے منفی میں ہو جاتا ہے نا جملے کا. لا انا اور تو بالکل ہو جائے گا نا. نہیں, انا سے دیکھیں ان اللہ علی کل شیء قدیر کتنی دفعہ قرآن پاک میں ریپیٹ ہوا ہے. میں نے تو وہاں سے یاد رکھا ہے ان اللہ, رائٹ, ان اللہ کبھی بھی نہیں آپ نے پڑھا. تو خالی ان میں نوشین نہیں آواز آ رہی, سوری کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ خالی ان کی بات کر رہی ہوں, انا کی ہاں نہیں. ہاں ان تو ہے, اگر اس کے بعد آگے اللہ آ رہا ہو نا نوشین تو پھر وہ اس کا ترجمہ نہیں سے ہوگا. یہ ان کی بات نہیں کر رہی تھی جویریہ, انا اور یاد آ انا کی بات کر رہی ہیں, ہاں, ان کی نہیں. لیکن منصوب میں تو کر دیتا ہے نا کنورٹ. نہیں ان منصوب میں تو نہیں کرتا. نو خبر کو منصوب نہیں انا اور انا کرتے ہیں. کیوں جویریہ؟ وہ صحیح یہ ہے نا. میرا خیال ہے ہر مشبہ بالفعل کے بارے میں بول رہی ہیں. ہاں تو اس میں انا اور انا ہے نا, ہاں ان نہیں ہے.
इन नहीं है ना, इन कहाँ है? और मुशब्बह बिल फेल जो है वो सारे वो उसको हालत नसब में ही ले जाते हैं ना इसम को, ले जाते हैं, लेकिन इन तो नहीं है मेरे जहाँ इन तक नहीं ख्याल है उसमें नौशीन। अच्छा मुझे गुस्सा इन्ना लग गया। अन्ना का अन्ना लईता लअल्ला हत्ता, ये हैं 6, मुझे याद भी है अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। और अच्छा, ये और देखे मैं, लैसा भी एक है, लैसा है ना, वो भी हालत लेकिन नसब में ले जाएगा। हाँ हाँ वो ले जाता है, लेकिन मुशब्बह बिल फेल में से नहीं है वो। हाँ, वो मुशब्बह बिल ठीक है, चलें, जज़ाकिल्लाह खैर। मिस आपने रिफत मिस जी रिफत ये जो अभी जवेरिया ने बताया, बस मैं एक दफा रिपीट करना चाह रही हूँ ताकि मेरे जी लिखने जी में गलती ना हो। उन्होंने ये बताया कि इन्ना अन्ना मा ला जो लाए नफी है, और लैसा भी है कान अमरीन, कान अमरीन लैसा भी लिख लें। अच्छा अच्छा, लईसा के वो लईसा तो और काना, मीनिंग में इटसेल्फ ही जो है वो नफी के मानी पाए जाते हैं ना। जैसे लईसा ला के और काना, जी, इनके बाद जब भी कोई इसम आएगा वो मंसूब होगा। काना के बाद नहीं फौरन आएगा, कानल्लाहु गफूरुर रहीमा, उसकी खबर उन्होंने कहा है, काना की खबर, जी, काना की खबर। ठीक ठीक है। हो गया। काना के फौरन बाद जो इस्म आएगा ना, वो अगर मुब्तदा होगा ना, तो वो तो हालत रफा में होगा, उसकी खबर जो है वो हालत नसब में होगी, ठीक है। सही हो गया। ये फौरन आगे एग्जांपल नहीं दोबारा आएगा। एक दफा दोहरा दें, कान अल्लाहु तुम कुरान खोलो ना, माशाल्लाह ढेरों ढेर मिसालें तुम्हें मिलेंगी काना का, कान देखो अल्लाहु गफूर और रहीमा। हाँ हाँ हाँ, क्यों अच्छा, है नहीं, कितने ठीक हो ज्यादा है। गया। इन्नल्लाह जज़ाकल्लाह। गफूरुर रहीम, देखो इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, तो गफूरुन रहीमुन, वहां पे जो उसकी खबर है ना वो हालत रफा में आ रही है, इन्नल्लाह। और जो मुब्तदा है, यानी उसको हम मुब्तदा और खबर कहते ही नहीं, उसको हम कहते हैं इन्ना का इस्म और इन्ना की खबर, इस तरह कहते हैं फिर उसको। हाँ, तो इन्नल्लाह, ठीक है, ठीक गफूरुन है, रहीम। तो इन्ना का इस्म है, यानी मुब्तदा जो है उसको वो हालत रफा में ही नसब में कर देता है, इन्नल्लाह। वही हो गया ना, इन्ना अन्ना का अन्ना, इनके फौरन बाद जो आएंगे तो वो हालत नसब में होंगे, ठीक है। और जज़ाकल्लाह। काना बिल्कुल उसके ऑपोजिट होता है, वो कान अल्लाहु, वो उसको हालत रफा में ही रहने देता है, लेकिन खबर को नसब में कर देता है, गफूर और रहीमा। जरा फोकस करके देखना, बहुत तमरीन आपको इसकी। इन्ना के जरा ढूंढना शुरू करो, कहाँ कहाँ कुरान पाक में इन्ना आया हुआ है, कहाँ कहाँ कुरान पाक में काना आया हुआ है, तो बहुत तुम्हें उसके वो क्लैरिटी हो जाएगी इंशाल्लाह। अच्छा, चलें, ठीक है फिर, टाइम हमारा खत्म हो गया, दूसरे लोग आना शुरू हो गए हैं। थोड़ा सा हो गई हो जी 62 काइंडली, इसमें मनफी जुमले जो है टॉपिक पेज 52 पे, ये थोड़ा सा मुझे एक्सप्लेन करें। ये हयात ना, कहाँ, हयात ना, कौन सा 52, इसी हमारी बुक का पेज 52 62 62 62 62 जी, हाँ जी बोलें। 62 जी जी पेज 62, जी जी, खोला है मैंने। बल्कि 63 का फर्स्ट लाइन जो आती है, 62 का एंड है। अब ये इन हिया जो पहली मिसाल जो आई हुई जी है, जी जी, तो ये मंसूब दुनिया जो है ये इल्ला की वजह से हो रहा है या इन की वजह से हो रहा है? दुनिया तो मबनी है, दुनिया तो हमेशा दुनिया ही रहता है, ये हमेशा ऐसे ही रहेगा। दुनिया तो मबनी है, ठीक है, ये मंसूब नहीं है। और ये जब देखें इन और इल्ला को जब एक साथ इस्तेमाल किया जाता है तो इससे जुमले में ताकीद भी पैदा हो जाती है, और फिर इन का मतलब नहीं में चला जाता है। जब अभी आप कह रही थी ना कि इनका मतलब तो नहीं होता है, तो मैंने आपसे कहा कि अगर आगे इल्ला इस्तेमाल हो रहा हो तो फिर, ठीक है नौशीन, वैसे तो इनका मतलब होता है के, लेकिन जब आगे इल्ला के साथ क्या आए ना, इल्ला के कॉम्बिनेशन के साथ आए, तो फिर इसके मानी नहीं हो जाते हैं। इन हिया नहीं है वो, इल्ला मगर, हयातुन दुनिया, यहाँ पे हयात को आप देखिए, हयातु ये हालत रफा में ही है, ठीक है। और ये तो मबनी है, दुनिया हमेशा दुनिया ही रहता है, कभी आपने किसी और तरह देखा है इसको? बस इसी वजह से मैं ये नंबर से गुजरी, इसलिए मैं हाँ, confuse हुई। ठीक है, कोई मसला नहीं, क्लियर हो गया अब? जी जी, जज़ाकल्लाह खैर, sorry। वही के चले, ठीक है, फिर हम इंशाल्लाह नेक्स्ट फ्राइडे मिलते हैं।
اور ٹیچر جو ہم نے وہ کر کے بھیجا تھا ہوم ورک، ہاں ہاں مجھے یاد کرائیے گا انشاءاللہ اگلی کلاس میں، اس کو پہلے اس کو ڈسکس کر لیں گے، میں یہیں پہ کھول لوں گی آپ سب کے سامنے، اور پھر آگے چلیں گے، ٹھیک ہے انشاءاللہ. اب باقی انگلش والے لوگ تو آنا شروع ہو گئے اگر آپ کے پاس ٹائم ہو پلیز تو پرسنلی میرا چیک کر کے مجھے بھیج دیں. انشاءاللہ انشاءاللہ میں ضرور اگر ٹائم کوشش ہو کروں گی. تو ریکویسٹ آپ کو ہے. پتا ہے میں نے پچھلے 2 ویکس میں نا اپنی بہت ساری کلاسز کینسل کی ہوئی تھی کیونکہ بہت میں وہ اوور برڈنڈ ہو گئی تھی، تو میں نے سب کو چھٹی کرائی ہوئی تھی. میں نے کہا اچھا جب میرے پاس ٹائم ہوگا میں آپ کو بتاؤں گی. تو ابھی ہو میں جاتا ابھی ہے شروع ایسے نہیں کی، میں نے بس سوچ رہی ہوں کہ اچھا آہستہ آہستہ واپس شروع کروں انشاءاللہ. آپ لوگوں کو بھی دیکھیں پورے انشاءاللہ. سال میں کہہ رہی تھی پورے سال میں پچھلے رمضان سے شروع کی ہوئی ہم نے کلاس، پہلی چھٹی دی تھی میں نے پچھلے فرائیڈے. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں میں کتنی مجبور ہوں گی کہ میں نے چھٹی دی. یقیناً ایسا ہی ہوتا ہے. ورنہ میں بالکل بھی اس فیور میں نہیں ہوں کہ چھٹی دی جائے اور کی جائے. یعنی ظاہر ہے میری اپنی بھی تھی کہ میرا اپنا بھی کنیکشن ہے، اور لیکن انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گی. ٹھیک ہے چلیں. انشاءاللہ. سبحانک صفت میں اللہم نے جزاک بھی اللہ homework جی بھیجا تھا، میں نے بھی ہوم ورک بھیجا تھا تو ہاں وہ ایکسلنٹ، ڈسپلے دیٹ واز ایکسلنٹ ماشاءاللہ. جی جی میں نے نظر صحیح ڈالی تھا. تھی. ہاں ہاں جس بالکل ٹھیک تھا ماشاءاللہ. آپ نے تو ٹائپ بھی کیا ہوا تھا، اس لیے میں کہہ رہی ہوں نا کہ انشاءاللہ میں یہاں پہ ڈسپلے اس کو کر کے نا پھر انشاءاللہ ہم اس کو دیکھ لیں اگر گے. اگر غلط ہو تو مت شیئر کیجیے گا، عزت کا سوال ہے مجھے، بس تھوڑا خیال رکھیے گا. ٹھیک جویریہ میرے پاس سینڈ کر دیں پرسنل ذرا اپنا ہوم ورک. چلے ٹھیک ہے. چیک ہو جائے مجھے نا پہلے نا، بہت بے چینی ہوتی ہے، ٹیچر کوئی سے کام چیک ہو کر جائے لوں نا پہلے، تو ایسا مجھے نہ ہو بہت کوئی بے چینی رانگ. ہوتی ہے. ریزلٹس نہیں کی میں نے کہا چیک ہو جائے پہلے پھر میں آپ کو بھیج دوں گی، ایسا نہ ہو نا غلط چیزیں چلی جائیں آپ کے ہاں یا پاس. پھر یہ کریں ٹیچر آپ نا چیک کریں جویریہ کا اور پھر جویریہ کو سینڈ کر دیں اور وہ پھر وہ جویریہ بیچاری پرسنلی خود بھی اس تو میں بزی سینڈ ہے نا کر. ماشاءاللہ، اس نے اپنے بھی بہت سارے ہوم ورک آئے ہوئے چیک کرنے ہوتے ہیں. نہیں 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 آپ جویریہ کا صرف جویریہ کا چیک کریں، میں آپ وہی ہم کہہ سب رہی ہوں کا نا نہ کہ کریں. میں جویریہ کا چیک کر لوں اور باقی جویریہ کو کہوں آپ چیک کر دیں. نہیں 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 جویریہ صرف اپنا بھیج دے اور ہم اپنا خود چیک کر اچھا لیں. اوکے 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 میں یہ ہاں کہنا چاہ رہی تھی ٹھیک ہے کہ آپ انشاءاللہ. صرف ایک چیک کریں تاکہ آپ پہ ٹھیک ہے برڈن نہ ہو سب کا. ٹھیک ہاں ٹھیک یہ صحیح ہے، بہت اچھا آئیڈیا ان کا صحیح ہے. کہ ہم جزاک اللہ ایسے خیر. کرتے ہیں نا اپنے گروپ میں کئی دفعہ. جی ہاں سر. صرف کسی کا ایک چیک کریں آپ. ہاں آپ کسی کا یعنی کہ ایک دیکھیں دیکھیں دیکھ ٹیچر آپ کو پتہ ہے نا کہ جبریہ کی کم غلطیاں ہوں گی، ٹھیک ہے. اللہ نہ کرے نہ کرے. نہیں نہیں ایسے نہ ہو. بات کرنے دیں پلیز. ٹھیک ہے دیکھیں آپ کو پتا ہے کہ جویریہ کا اچھا ہوگا، ٹھیک ہے نا، تو آپ ایک چیک کیا کریں جویریہ کا ٹھیک ہے اور جویریہ کا چلیں چیک کرنے کے بعد ہمارے اس انشاءاللہ گروپ میں ہی سینڈ کر دیں. بے شک ہم اس سے انشاءاللہ. اپنا خود ٹیلی کر کے چیک کر لیں گاٹ گے، اٹ گاٹ اٹ گاٹ اٹ ٹھیک ہے نا، انشاءاللہ تاکہ آپ پہ انشاءاللہ. برڈن نہ ہو. بالکل اور ٹھیک ہے بہت انشاءاللہ. معذرت کہ وہ میری وجہ سے اس میں یہ والا جو ہم نیا ٹاپک کر رہے ہیں وہ ہاں رہ گیا آپ لوگوں کا نہیں نہیں منصوبات بنانے کے چکر میں. نہیں کوئی بات نہیں مشتبہ کوئی بات نہیں کوئی بات الحمدللہ. نہیں، بس انشاءاللہ میرا خیال ہے اگلی کلاس میں ہم ختم کر لیں گے اپنی اس بک کو، انشاءاللہ تھوڑا سا ہی اسم رہ گیا فاعل اور انشاءاللہ اسم مفعول کرنے ہیں کر تو کے. ہاں انشاءاللہ اس ہو کے جائے بعد گا. پھر ختم ہو جائے گا انشاءاللہ ہمارا. پھر جی قرآن شریف کی طرف چلیں گے، قرآن شریف بالکل شروع بالکل بالکل انشاءاللہ. انشاءاللہ. رمضان میں انشاءاللہ میرا ارادہ ہے پورا کہ ہم رمضان میں شروع سے شروع کرتے ہیں نا. میں پلان جی کرتی ہوں اس کو ترجمہ جو اوکے ہے نا مطلب ورڈ انالیسز انشاءاللہ ہم رمضان میں شروع کریں گے. اور اس جی سے پہلے میں انشاءاللہ کچھ ٹیسٹ ویسٹ لے لوں گی آپ لوگوں کے گرامر کے. اللہ. بالکل بالکل. ہاں نہیں مگر تھوڑا گرامر. مارکس جو ہے چپکے چپکے سے شیئر کیجیے گا، مارکس شیئر بلکہ نہیں کیجیے گا، پتہ ہے ٹیسٹ لینے سے نا مطلب ٹیسٹ کے بہانے بندہ پڑھ لیتا ہے، ذرا ریویژن ہو پڑھ جاتی ہے لیتا یہ ہے. ہوتا ہے. ہاں تو اس کو کچھ بالکل پورشنز میں ڈیوائڈ کر کے نا تو وہ میں پورشن صحیح بتا دیا کروں گی، اسکیجول بنا لیتے ہیں اس کا اور پھر ہم وہ صحیح کر لیں گے اس کو. اور پھر رمضان بالکل میں بالکل. میرا دل ہے کیونکہ پورے ہم نے پچھلے رمضان میں شروع کیا تھا نا یہ اپنی کلاس، تو رمضان میں ہم پورا وہ 1 سال میں گرامر کر کے تو پھر ہم اگلے رمضان میں ہم اس کو اپلائی کرنا شروع کر دیں گے انشاءاللہ. اور انشاءاللہ ٹیسٹ سے جو ہے وہ تھوڑا سا انشاءاللہ اچھی تیاری ہو جائے گی. ٹھیک ہے انشاءاللہ چلے ٹھیک انشاءاللہ. ہے، ٹھیک چلو ہے ٹھیک ہے. میں اسکیجول انشاءاللہ اس کا بھی بنا لیتی ہوں آج انشاءاللہ. چلیں ٹھیک. انشاءاللہ. سبحانك اوکے. اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام. English people, please join again. اوکے.